बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की ऑनलाइन हेडलाइंस। गज़ा भेजी जाने वाली इमदाद की रकम में इजाफा किया जाएगा। इसराइल ने बड़ा ऐलान कर दिया। इसराइल की फ़ौज ने इतवार के रोज़ कहा है कि गज़ा की पट्टी में इंसानी इमदाद की तरसील में आइंदा दिनों में इजाफा किया जाएगा। फ़ौज ने इस सिलसिले में नई राहदारियों का हवाला दिया जो फ़लस्तीनी इनक्लू में दाखिले के लिए इसराइली बंदरगाह और सरहदी गुजरगाहों का इस्तेमाल करती है। 7 अक्टूबर को हमास के हमले के बाद गजा तक रसाई बंद कर दी गई थी, जिसके बाद इसराइल ने बढ़ते हुए बैनुल-अक़वामी दबाव की वजह से गजा के 2.3 मिलियन लोगों को खुराक फराहम करने के लिए इमदादी काफिलों को जाने की इजाज़त दे दी है। इसराइली फौज के छाता बरदार ब्रिगेड ने रफा पर हमला करने के अहकाम मानने से इनकार कर दिया। आलमी खबरसार इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक रिजर्व फौजियों ने रफा में फौजी ऑपरेशन की तैयारी के लिए फौजी अहकाम मानने से इनकार कर दिया और अपने कमांडरों को बाखबर कर दिया है कि इनमें अब लड़ने की सकत नहीं। इसराइली मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक आर्मी के चीफ ऑफ स्टाफ और इसराइली सिक्योरिटी एजेंसी के सरबरा ने काहिरा में मिस्री इंटेलिजेंस के सरबरा अब्बास कामल से मुलाकात में रफा में ज़मीनी फौजी ऑपरेशन के लिए इसराइली फौज की तैयारियों के बारे में गुफ्तगू की। गुज़िश्ता चंद दिनों में ज़हूनी हुकूमत की फौज गजा के जनूब में वाक़या शहर रफा पर ज़मीनी हमले के लिए तैयार है। सुहूनी फौजी अड्डे पर हमास का हमला, 14 सुहूनी फौजी हलाक और जख्मी। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक फ़लस्तीन की तहरीक हमास के फौजी बाजू अल-क़िसाम ब्रिगेड ने ऐलान किया है कि गजा के जनूब में नस्तारियम सुहूनी फौजी अड्डे को मिसाइल हमले का निशाना बनाया गया। फ़लस्तीन की तहरीक हमास के फौजी बाजू ने अपने बयान में कहा कि अगरचे सुहूनी फौजियों को पहुंचने वाले नुकसान की तरफ कोई इशारा नहीं किया गया, ताहम सुहूनी ज़राए ने इतवार की रात इस खबर की तस्दीक की है कि इस हमले में 3 सुहूनी फौजी हलाक और 11 दीगर जख्मी हुए हैं। रूस और यूक्रेन के दरमियान जंग में शिद्दत आ गई। रूसी फौज ने शहर आदियोका का कंट्रोल संभाल लिया। रूसी खबरसार इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक रूस की वजारत दिफा ने ऐलान किया है कि रूसी फ़ज़ाई सिस्टम ने यूक्रेन के 17 ड्रोन तैयारों को जो कालोगा में रूस की आयल तनसीबात को निशाना बनाने की गर्ज से यूक्रेन की जानिब से शहर की फ़ज़ा में दाखिल हुए थे, तबाह कर दिया गया है। रूसी वजारत दिफा ने इसी तरह ये ऐलान भी किया है कि इन ड्रोन तैयारों में से 3 को मास्को के जनूब में कालोगा की फ़ज़ा में निशाना बनाया गया और ये तीनों ड्रोन तैयारे तबाह कर दिए गए। कालोगा के गवर्नर जनरल ने इस सिलसिले में कहा है कि तीनों ड्रोन तैयारों का मलबा लियोदिनो आयल तंजीबात के पास बिखरा पड़ा मिला है। इस दरमियान यूक्रेनी जनरल ने कहा है कि मशरकी यूक्रेन में लड़ाई की सूरत हाल ख़राब होती जा रही है। यूक्रेनी फौज 3 मकामात पर नई पोजीशन पर वापस आ रही हैं। मसला फ़लस्तीन, आलमी बरादरी 2 रियासती हल के नफाज में मदद करे। सऊदी अरब। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने कहा है कि गजा में तामीर नौ पर बात करने से पहले इस बात को यकीनी बनाने की ज़रूरत है कि दोबारा जंग न हो। मसला फ़लस्तीन का मुस्तकिल हल खित्ते और पूरी दुनिया के मफाद में है। रियाद में होने वाली आलमी इक़्तिसादी फ़ोरम के सेशन में इज़हार ख्याल करते हुए सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान का कहना था कि गजा की सूरत हाल हर लिहाज से तबाहकुन है और फौजी कार्रवाइयों में तुसी के संगीन नताइज बरामद होंगे। अगर जंग बंद ना हुई तो गजा में इंसानी बहरान बढ़ जाएगा और हमें तबाही की एक और तुसी का सामना करना पड़ेगा। रफा पर इसराइली हमले थे। जंग बंदी मुज़ाकरात के लिए हमास का वफ्द आज काहिरा रवाना होगा। हमास का वफ्द गजा में जंग बंदी मुज़ाकरात के लिए आज काहिरा का दौरा करेगा। वहीं इसराइल ने रफा पर इसराइली हमले तेज करने शुरू कर दिए। रात गए जारी हमलों में 22 फ़लस्तीनी शहीद कर दिए गए। आलमी खबरसार इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक कतरी नशरियाती अदारे के हवाले से हमास के एक आला अहदेदार ने नाम ना ज़ाहिर करने की शर्त पर बताया कि वफ्द हमास की तरफ से कतर और मिस्र के साज़ों को दी गई जंग बंदी की तजवीज़ पर बातचीत करेगा और इस पर इसराइल के रद्द-ए-अमल पर भी बात करेगा। उन्होंने जंगबंदी से मुतल्लिक ताज़ा तरीन तजावीज़ की तफसीलात ज़ाहिर नहीं की।
غزہ سے یکجہتی، امریکی یونیورسٹیوں میں احتجاج زور پکڑ گیا، 900 سے زائد مظاہرین کو گرفتار کر لیا گیا۔ اسرائیلی جارحیت کا نشانہ بننے والے غزہ کے فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے امریکی یونیورسٹیوں میں جاری احتجاج میں تیزی سے شدت آ رہی ہے۔ امریکی خبرساز ادارے کی رپورٹ کے مطابق 18 اپریل سے شروع ہونے والے ان احتجاجی مظاہروں میں شرکت پر گرفتار کیے جانے والے طلبہ کی تعداد 900 تک پہنچ چکی ہے۔ احتجاجی مظاہروں میں شریک طلبہ اور پولیس کے درمیان جھڑپیں بھی ہو رہی ہیں۔ امریکی طلبہ کے اس اجتماع کا آغاز نیو یارک یونیورسٹی سے ہوا اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے یہ امریکہ کے دیگر یونیورسٹیوں میں بھی پھیل چکا ہے۔ وزیر اعظم کی سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقات، اہم امور پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے سعودی ولی عہد سے ملاقات کی۔ تفصیلات کے مطابق وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے ریاض میں عالمی اقتصادی فورم کے جاری خصوصی اجلاس کے دوران ولی عہد کی جانب سے منعقد کیے گئے خصوصی مکالمے اور گالا ڈنر میں شرکت کی۔ تقریب کے دوران وزیر اعظم نے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے ساتھ تبادلہ خیال کیا۔ وزیر اعظم نے عالمی اقتصادی فورم کے خصوصی اجلاس کے کامیاب انعقاد اور شاندار انتظامات پر سعودی قیادت کو مبارکباد دی۔ کراچی میں اگلے 3 روز گرمی کی شدت میں اضافے کا امکان۔ شہر قائد میں اگلے 3 روز تک موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے، تاہم ہیٹ ویو کا کوئی امکان نہیں۔ محکمہ موسمیات ارلی وارننگ سینٹر کی پیشگوئی کے مطابق آج زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 39 ڈگری تک ریکارڈ ہو سکتا ہے، جبکہ کل کو زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 40 ڈگری تک تجاوز کر سکتا ہے۔ اگلے چند روز تک بلوچستان کی شمال مغربی ہوائیں شہر پر اثر انداز رہیں گی۔ صبح سے دوپہر کے درمیان سمندری ہوائیں غیر فعال رہ سکتی ہیں۔ غزہ صورتحال، امریکی وزیر خارجہ اہم دورے پر سعودی عرب پہنچ گئے۔ امریکی وزیر خارجہ اینتھنی بلنکن غزہ کی صورتحال پر عرب ممالک کے رہنماؤں سے ملاقات کے لیے سعودی عرب کے دورے پر ریاض پہنچ گئے۔ عالمی خبرساز ادارے کی رپورٹ کے مطابق امریکی وزیر خارجہ اینتھنی بلنکن مشرق وسطیٰ کے دورے کے پہلے مرحلے پر سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض پہنچ گئے، جہاں وہ قطر، مصر، سعودی عرب متحدہ عرب امارات اور اردن کے ہم منصبوں سے ملاقات کریں گے۔ ایلون مسک بھارت کا دورہ ملتوی کر کے اچانک چین پہنچ گئے۔ ٹیسلا کے چیف ایگزیکٹو آفیسر ایلون مسک غیر اعلانیہ دورے پر چین پہنچ گئے، جہاں انہوں نے بیجنگ میں چینی وزیر اعظم سمیت اعلیٰ عہدیداروں سے ملاقات کی۔ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق ارب پتی کاروباری شخصیت ایلون مسک کا چین کا دورہ ایسے وقت میں سامنے آیا جب انہوں نے ایک ہفتہ قبل بھارت کا دورہ منسوخ کیا تھا، جہاں ان کی وزیر اعظم نریندر مودی سے ملاقات ہونی تھی۔ چینی وزیر اعظم کے ساتھ ایلون مسک کی ملاقات اس وقت ہوئی جب چین 25 اپریل سے 5 مئی تک ہونے والے بیجنگ موٹر شو میں اپنی جدید ترین الیکٹرک گاڑیوں کی نمائش کر رہا ہے۔ غزہ میں جنگ بندی کی کوششیں، اسرائیلی بمباری سے مزید 66 فلسطینی شہید۔ غزہ میں جنگ بندی کے لیے قطر اور مصر کی ثالثی میں کوششیں جاری ہیں۔ دوسری جانب اسرائیلی طیاروں کی بمباری سے مزید 66 فلسطینی شہید ہو گئے۔ اسرائیلی فوج نے 5 گھروں سمیت بے گھر افراد کو بھی نشانہ بنایا، جس کے نتیجے میں 27 افراد شہید ہو گئے۔ صہیونی فوج نے رفح میں 3 جبکہ غزہ شہر میں 2 الگ الگ حملے کر کے 20 فلسطینیوں کو شہید کیا۔ یوم خالصہ کی تقریب، کینیڈین وزیر اعظم کی خصوصی شرکت۔ کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے یوم خالصہ کی تقریب میں شرکت کی، جہاں لوگوں نے خالصتان کے حق میں نعرے بلند کیے۔ غیر ملکی خبرساز ادارے کی رپورٹ کے مطابق تقریب سے خطاب میں جسٹن ٹروڈو نے سکھ برادری کو ان کے حقوق اور آزادیوں کا یقین دلاتے ہوئے کہا کہ سکھ اقتدار کینیڈین اقتدار کے لیے لازم و ملزوم ہے۔ انہوں نے کینیڈین سکھوں کے حقوق اور آزادیوں کے تحفظ اور نفرت اور امتیاز کے خلاف کمیونٹی کا دفاع کرنے کا عزم ظاہر کیا۔ کینیا، شدید بارشوں سے ڈیم ٹوٹ گیا، کم از کم 40 افراد ہلاک۔ کینیا میں شدید بارشوں کے بعد دارالحکومت نیروبی کے شمال میں ایک ڈیم ٹوٹنے سے کم از کم 40 افراد ہلاک اور متعدد افراد لاپتہ ہو گئے۔ متاثرہ علاقے کے پولیس کمانڈر نے بتایا ہے کہ نیروبی سے تقریباً 60 کلومیٹر شمال میں مائی میہوو کے علاقے میں بڑے پیمانے پر امدادی سرگرمیاں جاری ہیں اور ملبے سے 40 لاشیں برآمد کر لی گئی ہیں۔
اسپیس ایکس کا کارگو خلائی جہاز ڈریگن ISS سے واپس روانہ۔ امریکہ کے خلائی ادارے ناسا کے مطابق خلائی جہاز پاکستانی وقت کے مطابق اتوار کی شب 10:10 پر خلائی اسٹیشن کے ہارمونی ماڈیول سے الگ ہوا۔ امریکی خلائی ادارے کے مطابق زمین کی فضا میں داخل ہونے کے بعد خلائی جہاز فلوریڈا کے ساحل پر پیراشوٹ کی مدد سے آج صبح 9:38 پاکستانی وقت کے مطابق اتر جائے گا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔